अपने सर उठाएंगे, आंखों को खोलेंगे और हम खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम को और खुदावंद के बंदा को भरपूर तालियों में वेलकम करेंगे। मसीह यीशु के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदा का शुक्र करते हैं इस खूबसूरत मौका के लिए कि खुदा ने ये खूबसूरत घड़ियाँ, ये वक्त हमें दिया था कि हम उसके नाम की मदद सराई कर सकें, उसके नाम की तमजीद कर सकें। ये वक्त है जिसकी बात लिखा है कि खुदा अपनी उम्मीद को बरसाता है। आमीन। और जब खुदा उम्मीद को बरसाते हैं तो बीज जो ढेलों के नीचे होता है वो रायगा नहीं जाता, बल्कि कोई 30 गुना फल लाता है, कोई 60 गुना फल लाता है और कोई 100 गुना फलता है। आमीन। खुदा का कलाम ऐसी बरकत है, ऐसी बारिश है कि जब तक हम इस जहां से कुछ नहीं कर जाते, हमें कदम कदम पर इस कलाम की जरूरत है। आमीन। अपनी जिंदगी के हर पहलू पर, अपनी जिंदगी के तमाम मामलात में, अपनी जिंदगी के तमाम निश्चित व फराज में हमें कलाम से हदायत चाहिए। आमीन। क्योंकि हम बिलीवर हैं, हम खुदा के कलाम पर ईमान रखने वाले हैं, और जो जिंदगियां खुदा के कलाम पर ईमान रखती हैं, जो खुदा को मानती हैं, वो अपनी जिंदगी के हर पहलू में खुदा की किताब से, खुदा के जिंदा पाक कलाम से हदायत लेते हैं। आमीन। आइए मेरे साथ निकाले खुदा के जिंदा पाक कलाम से मरकस रसूल की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी पहली आयत से हम पढ़ेंगे खुदा के कलाम से। नए नामे में मरकस रसूल की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी पहली आयत से लिखा है, 2 दिन के बाद फसह और ईद फतीर होने वाली थी, और सरदार काहिन और फकीर मौका ढूंढ रहे थे कि उसे क्योंकर फरेब से पकड़ कर कत्ल करें, क्योंकि कहते थे कि ईद में नहीं ऐसा ना हो कि लोगों में बलवा हो जाए। जब वो बैतनिय्याह में शमौन कोढ़ी के घर में खाना खाने बैठा तो एक औरत चटामासी का बेशकीमत खालिस इतरदान संगे मरमर के इतरदान में लाई और इतरदान तोड़कर इतर को उसके सर पर डाला। मगर बाज अपने दिल में खफा होकर कहने लगे, ये इतर किस लिए ज़ाया किया गया, क्योंकि ये इतर 300 दिनार से ज्यादा को बिक कर गरीबों को दिया जा सकता था। और उसे मलामत करने लगे। यीशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यों अधिक करते हो, उसने मेरे साथ भलाई की है, क्योंकि गरीब गुरबा तो हमेशा तुम्हारे पास हैं, जब चाहो उनके साथ नेकी कर सकती हो, लेकिन मैं तुम्हारे पास हमेशा ना रहूंगा। जो कुछ वो कर सकी उसने किया। उसने दफन के लिए मेरे बदन पर पहले ही से इतर मला। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं अंजीर की मुनादी की जाएगी, ये भी जो इसने किया इसकी यादगारी में बयान किया जाएगा। आमीन। ये वाक्य बहुत मशहूर वाक्य है और अक्सर हम इस वाक्य को कोट करते हैं यीशु मसीह की सलीबी कलमात को। हम जब सलीबी कलमात की तरफ हम जानते हैं या ईश्वर की तरफ जानते हैं तो उससे पहले अक्सर हम इस वाक्य का तस्करा करते हैं। लेकिन जिस बात की तरफ मैं आज आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो और है। जब हम 4वीं आयत से पढ़ते हैं, 4वें बाब की पहली आयत से पढ़ते हैं तो लिखा है, 2 दिन के बाद फसह और ईद फतीर होने वाले थे। जूश लोग मुख्तलिफ फेस्टिवल्स, मुख्तलिफ ईदें सेलिब्रेट करते थे। और खुदा का कलाम यहाँ पे यूँ फरमाता है, यहाँ पे 2 ईदों का जिक्र है, ईद फसह का जिक्र है और ईद फतीर का जिक्र है। ईद फसह बताता चलो वो ईद है जो निसान की 14वीं तारीख को मनाते हैं। और खुदा का कलाम भी फरमाते हैं ये ईद उस वाक़े की याद गई है जब खुदा ने मिस्रियों के तमाम पैलौठों को मार दिया, पर इसराइल के पैलौठों को खुदा ने जिंदा रखा। आमीन। और खुदा ने हुक्म दिया था कि तमाम इसराइल बकरा लें और अपने घर के अंदर दरवाजे को बंद करके बकरे को ज़िबा करे, खाएं। और खुदा का कलाम फरमाता उसका खून जो है अपने घरों की चौक पर लगा और निसान की 14वीं को। और साथ यहाँ पर दूसरी ईद का जिक्र है जिसका नाम है ईद फतीर। ये ईद फतीर जो है ये बेखमीरी रोटी की ईद है और ये 7 दिन तक मनाई जाती थी। और 7 दिन तक इसराइल के घरों में
اسرائیل کی سرحد میں کہیں پر بھی خمیر نہ ہوتا، اور خداوند نے اسٹرکٹلی آرڈر دیا تھا کہ اپنے گھروں سے خمیر کو نکالو. آمین. اور یہ عید جو نسان کی 15ویں سے شروع ہوتی، یہ اس عید فصح سے فوراً بعد آتی. یہ عید فصح 14 کو مناتے اور عید فطیر جو ہے 15 کو مناتے اور 7 دن تک جاتے ہیں. اور خدا کا کلام یہ فرماتا ہے، جوش لوگ کہتے ہیں کہ 2 دن کے بعد عید فصح اور عید فطیر آنے والی ہے، کہ ہمارے 2 فیسٹیول آنے والے ہیں. چونکہ تمام کے تمام جوش لوگ، تمام کے تمام فقیہ فریسی جو ہیں یسوع سے جیلس کرتے تھے. کیا کرتے تھے؟ جیلس کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یسوع مشہور ہو رہا ہے، ہر کوئی اس کا فالوور بنتا چلا جا رہا ہے، ہر کوئی اس کی پیروی کرتا چلا جا رہا ہے، ہر کوئی اس کی منادی پر جو بااختیار ہو کر کرتے ہیں مان رہے ہیں. اور خدا کا کلام بھی فرماتا ہے یسوع مسیح کے معجزوں سے خوش ہونے کی بجائے یہ پریشان ہو رہے تھے. کہہ رہے تھے جہاں جس کا پیرو ہو چلا، تم سے کچھ بن نہیں پڑتا. اور بھائی مقدس میں لکھا ہے وہ مختلف پلان کرتے تھے، کسی نہ کسی طرح یسوع کو پکڑوا دیں، کسی نہ کسی طرح یسوع پر جھوٹے الزام لگا کر اس کو قتل کروا دیں. اور جھوٹے گواہ اور جھوٹے لوگ آتے بھی تھے، لیکن خدا کا کلام بھی فرماتا ہے اس پر ثابت نہیں ہو سکتی. ان کی گواہیاں متفق نہ ہوتی تھی. اور خدا کا کلام بھی فرماتا ہے وہ پلان کر رہے ہیں کہ یسوع کس طرح پکڑوائیں. اور یسوع کہاں پر ہیں؟ وہ بیتھنیہ میں شمعون کوڑی کے گھر میں کھانا کھانے. کس کے گھر میں جی؟ بیتھنیہ میں. آپ کو پتا ہو ایک اور بڑا کام کیا، بیتھنیہ کے لازر کو زندہ کیا. آمین. اور یہاں پر بیتھنیہ کا شمعون کوڑی ہے جس کو خدا نے شفا دی. آمین. اور شمعون کوڑی کے گھر میں خدا یسوع اور اس کے شاگرد بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں. اور خدا کا کلام بھی فرماتا ہے یسوع اور اس کے شاگرد کھانا کھانے بیٹھے ہیں، اور ایک عورت چٹاماسی کا بیش قیمت کاغذ عطر سنگ مرمر کے عطردان میں لائی اور عطردان توڑ کر عطر کو اس کے سر پر ڈالا. عطر جو ہے لکھا ہے سنگ مرمر کے عطردان میں، اور یہ سنگ مرمر کا جو عطردان ہے یہ انڈیا سے جاتا تھا ایکسپورٹ ہو کر مختلف دنیا کے مختلف کونوں میں، اور یہ بہت کاسٹلی تھا، بہت مہنگا، اور یہ سیل بند ہو کر جاتا تھا. اور خدا کا کلام یہ فرماتا ہے کہ اس نے سنگ مرمر کا عطردان لیا اور اس کو توڑا اور کیا کیا؟ اس یسوع مسیح کے سر پر ڈال دیا. آمین. شمعون کوڑی کے گھر میں کھانا کھا رہے ہیں، ایک اور عورت آتی ہے، عطردان توڑتی ہے اور کیا کرتی ہے؟ یسوع کے سر پر ڈال دیتی ہے. آمین. وہ کچھ نہیں دیکھتی شمعون کیا کہے گا، شمعون کوڑی کیا کہے گا، وہ یہ نہیں دیکھتی. وہ یہ نہیں دیکھتی کہ شاگرد کیا کہیں گے، بلکہ جو وہ اپنے اندر ڈیسائیڈ کر کے آتی ہے خدا کا کلام بھی فرماتا ہے وہ کرتی ہے. آمین. یہ ایکٹ جب کرتی ہے تو بائبل مقدس میں لکھا ہے بعض اپنے دل میں خفا ہو کر کہنے لگے کہ یہ عطر کس لیے ضائع کیا. سنیے، وہ یسوع مسیح کے سر پر اڑیلتی ہیں اور لوگ بعض کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عطر کیا ہوا ہے؟ ضائع ہو گیا، ویسٹ ہو گیا ہے. اتنا کاسٹلی عطر جو سیل بند اور ایک دوسرے ملک سے آیا ہے، بہت ایکسپینسو ہے، اور بائبل مقدس میں لکھا ہے یہ ضائع کیا ہوا. لوگ یہ کنسیڈر کریں کیونکہ یہ عطر 300 دینار سے زیادہ کو بک کر غریبوں کو دیا جا سکتا ہے. لوگ سوچ رہے ہیں کہ یسوع کے سر پر عطر کو ڈال دینا اور دوسری طرف اس عطر کو بیچ کر غریبوں کی ہیلپ کر دینا یہ زیادہ مناسب ہے. آمین. بس اوقات منسٹریز یا چرچز آپ دیکھ لیں آج یورپ، امریکہ یا دوسری چیزوں کو دیکھ لیں، وہ اس قدر اس پلان میں کھو چکے ہیں غریبوں کی مدد کریں، یہ کریں وہ کریں، کہ انہوں نے یسوع کے سر پر عطر ڈالنا چھوڑ دیا. آمین.
انہوں نے یسوع کو رسپیکٹ دینا جو یسوع کے لیے چاہیے وہ چھوڑ دیا. وہ اس عطر کو یسوع کے سر پر نہیں ڈالتے بلکہ وہ کیا کرتے ہیں؟ بیچتے ہیں اور غریبوں کو دے دیتے ہیں. اور آہستہ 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 بائبل مقدس خدا کا کلام بھی فرماتے ہیں جب زندگیاں اس طرح کا رویہ اپناتی ہیں مقدسین اور خدا کے وہ لوگ جو صف اول میں لڑتے ہیں چرچ اور منسٹری کا پیسہ جو ہے اس قدر منسٹری کی بجائے کلام کی منادی کی بجائے اور اس طرح کے کاموں میں صرف کر دیتے ہیں تو پھر خدا کی منادی کو روک دیتے ہیں. اور آگے چل کے لکھا ہے کہ وہ اسے کیا کرنے لگے؟ ملامت کرنا. صرف یہ سوچا ہی نہیں بلکہ اسے ملامت کرنے لگا, برا بھلا کہنے لگا تم نے کیا کر دیا, اتنا کاسٹلی اتنا تم نے ضائع کر دیا. یسوع نے کہا اسے چھوڑ دو, اسے کیوں تنگ کرتے ہو, اسے کیوں ٹھیک کرتے ہو؟ اس نے میرے ساتھ کیا کیا ہے؟ لوگوں کو فیل ہو رہا ہے کہ یہ غلط ہو چکا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ غریبوں کی ہیلپ کی جا سکتی ہے بڑے پیمانے پہ, لیکن خدا کا کلام بھی فرماتا ہے اس کو تنگ مت کرو. اس نے میرے ساتھ کیا کی ہے؟ بھلائی کی ہے. بھلائی کیا ہے کوئی نہیں جانتا. یہ عورت بھی نہیں جانتی تھی کہ کیا کر رہی ہے. یہ تو جسٹ اپنا پیار اپنا لو جو ہے یسوع کے لیے شیئر ہے, اپنی محبت یسوع کے لیے شیئر ہے. آمین. وہ کہتی ہے میری سب سے قیمتی چیز میرے یسوع کے لیے. آمین. ہم کہتے ہیں ہماری سب سے قیمتی چیز ہماری ہے. آمین. میری سب سے قیمتی چیز میری ہے, لیکن یہ عورت کہتی ہے میری سب سے قیمتی چیز میرے خدا یسوع مسیح کی ہے. تبھی تو خدا یسوع مسیح کے لیے بولے اسے کیوں ڈیل کرتے ہو؟ اس لیے میرے ساتھ بھلائی کی. آمین. جب ہم اپنی قیمتی چیز خدا کے سامنے پیش کر دیتے ہیں تو اصل میں ہم خدا کے ساتھ بھلائی کر دیتے ہیں. آمین. اور خدا کے کلام یہ فرماتے ہیں آگے چل کے لکھا ہے غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہے, جب چاہو ان کے ساتھ نیکی کر سکتے. خداوند نے غریب غربا کے ساتھ نیکی کرنے سے منع نہیں کیا, بلکہ شریعت کے اندر یہ حکم تھا آپ جو امیر ہیں جو صاحب حیثیت ہیں وہ اپنے سے کمزور زندگیوں کا خیال رکھیں. آمین. غریبوں کا خیال رکھیں, بیواؤں کا خیال رکھیں, یتیموں کا خیال رکھیں. یہ خداوند کی شریعت میں حکم تھا. خداوند نے اس کام سے منع نہیں کیا. لکھا ہے لیکن میں تمہارے پاس ہمیشہ کروں گا. جو کچھ وہ کر سکتی تھی اس نے کیا, جو کچھ یہ کر سکتی تھی یہ عورت کر سکتی تھی اس نے کیا. اس نے دفن کے لیے میرے بدن پر پہلے سے ملا. میں تم سے سچ کہتا ہوں تمام دنیا میں جہاں کہیں انجیل کی منادی کی جائے گی یہ بھی جو اس نے کیا اس کی یادگاری میں بیان کیا جائے گا. آمین. جس بات کی طرف میں تو جو دلانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تمام دنیا میں جہاں کہیں انجیل کی منادی کی جائے گی یہ بھی جو اس نے کیا. آمین. جہاں بھی منادی کی جائے گی تو تمام تر باتیں جو میں نے کی وہ تمام کے تمام معجزات جو میں نے لوگوں کی زندگیوں میں کیے شیئر کیے جائیں گے. وہ تمام کے تمام فرمان اور کلام کی صداقتیں جو میں نے بیان کی ہیں یہ بیان کی جائیں گی. جہاں پر منادی کی جائے گی تمام باتیں بیان کی جائیں گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی بھی یادگاری ہوگی. آمین. جو اس نے کیا ہے. آمین. جو کس نے کیا ہے؟ اس نے کیا ہے. وہ عورت بائبل مقدس میں لکھا ہے جو کچھ وہ کر سکتی تھی اس نے کیا, اور جب اس نے وہ کر دیا جو وہ کچھ کر سکتی تھی تو بائبل مقدس میں لکھا ہے یسوع نے بھی کہا کہ جو کچھ تم کر سکتی تھی تم نے کیا, لہذا اب جہاں پر منادی کی جائے گی اس بات کا بھی ذکر کیا جائے گا جو تم نے کیا. میرا پوائنٹ غور طلب یہ ہے کہ جب ہم خدا کے لیے وہ کچھ کر جاتے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں تو خدا بھی ہمارے لیے کر جاتا ہے. آمین. جو کچھ وہ کرنا چاہتے ہیں. آمین. خدا کا کلام میرے ساتھ نکالیں. بائیسویں باب پیدائش کی کتاب 22واں باب چلو پاس پڑھنے میں پیدائش کی کتاب اس کا 22واں باب اس کی پہلی آیت میں جو مرغوب ہے ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ خدا نے ابراہیم کو آزمایا. خدا نے کس کو آزمایا؟ ابراہیم کو آزمایا. اور اسے کہا ہے ابراہیم, اس نے کہا میں حاضر ہوں. جی. تب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے. تب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا کیا ہے
सब बोले क्या है? इकलौता है। और जिसे तू प्यार करता है, और जिसे तू प्यार करते हैं, साथ देकर मोरियम के मुल्क में जा जी, और वहाँ उसे पहाड़ों में से एक पहाड़ पर जी, जो मैं तुझे बताऊं सोपनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ा। जी पढ़ते जाइएगा। तब इब्राहिम ने सुबह सवेरे उठकर अपने गधे पर 4 जमा कसा और अपने साथ 2 जवानों को और अपने बेटे इसहाक को लिया और सोपनी कुर्बानी के लिए लकड़ियाँ चीनी और उठकर उस जगह को जो खुदावंद ने उसे बताई थी पर रवाना हुआ। तीसरे दिन इब्राहिम ने निगाह की और उस जगह को दूर से देखा। तब इब्राहिम ने अपने जवानों से कहा, तुम यहीं गधे के पास ठहरो, मैं और ये लड़का दोनों जरा वहाँ तक जाते हैं और सजदा करके फिर तुम्हारे पास लौट आएंगे। और इब्राहिम ने सोपनी कुर्बानी की लकड़ियाँ लेकर अपने बेटे इसहाक पर की और आग और छुरी अपने हाथ में ली और दोनों इकट्ठे रवाना हुए। तब इसहाक ने अपने बाप इब्राहिम से कहा, ऐ बाप। उसने जवाब दिया कि ऐ मेरे बेटे मैं हाजिर हूँ। उसने कहा, देख आग और लकड़ियाँ तो हैं पर सोपनी कुर्बानी के लिए बना कहाँ है? इब्राहिम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, खुदा आप भी अपने वास्ते सोपनी कुर्बानी के लिए बना मुहैया करेगा। तो वो दोनों आगे चलते गए और उस जगह पहुंचे जो खुदा ने बताई थी। वहाँ इब्राहिम ने कुर्बान गाह बनाई और उस पर लकड़ियाँ चुनी और अपने बेटे इसहाक को बांधा और उसे कुर्बान गाह पर लकड़ियों के ऊपर रखा। और इब्राहिम ने हाथ बढ़ाकर छुरी ले ली कि अपने बेटे को दबा करे। तब खुदावंद के फरिश्ता ने उसे आसमान से पुकारा कि ऐ इब्राहिम, ऐ इब्राहिम। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। फिर उसने कहा कि तू अपना हाथ लड़के पर ना चढ़ा और उस पे कुछ कर। और खुदावंद के फरिश्ता ने आसमान से दोबारा इब्राहिम को पुकारा और कहा कि खुदावंद फरमाता है, और कहा खुदावंद फरमाता है, क्योंकि तूने ये काम किया, क्योंकि तूने ये काम किया, मैंने तुझे कहा कि अपने बेटे को जो तेरा इकलौता है ले और मोरिया के पहाड़ पर इसे कुर्बान कर दे। और तू सुबह सवेरे ही उठा, अपने बेटे को लिया और कुर्बान करने के लिए अपने बेटे को चल पड़ा। और सिर्फ ऐसा नहीं बल्कि तूने कुर्बान गाह पर अपने बेटे को लटाया और छुरी ली और तू उसको ज़िबा करने के लिए तूने हाथ चलाया और मैंने तुझे रोक दिया। चूंकि तू अपने बेटे को ज़िबा करने के लिए तैयार हो गया और तूने ये काम किया, जो कुछ तू कर सकता था तूने किया। अब खुदावंद क्या कर सकता है? आमीन। जो कुछ हम कर सकते हैं, हम जब खुदावंद के लिए कर जाते हैं तो फिर खुदावंद की बात आती है वो करें। आमीन। हम कहते हैं कि खुदावंद करे हमारे लिए और हम कुछ करना नहीं चाहते। हम कुछ करना नहीं चाहते। ये औरत नहीं जानती थी, ये नहीं समझती थी कि मेरे इस एक्ट को रहती दुनिया तक जब तक अंजील की मुनादी की जाएगी याद किया जाएगा, इसको नहीं मालूम था। लेकिन जो कुछ वो कर सकती थी अपने पूरे दिल के साथ उसने किया। और क्या किया? उसको तोड़ा और क्या किया? यीशु के सर पर उड़े। आमीन। और उस काम को हमेशा तक याद किया। और खुदा का कलाम भी फरमाता है, खुदा ने फरमाया, चूंकि तूने ये काम किया जी, कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दरेग ना रखा, इसलिए मैंने भी अपनी जात खाई है। चूंकि तूने ये किया तो मैंने भी अपनी जात की क्या खाई है? कसम खाई है। मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा। मैं तुझे बरकत दूंगा और बरकत अभी खत्म भी नहीं होगी, तुझे मैं दूसरी बरकत दे दूंगा। मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों, और मैं तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों और समुद्र के किनारे की रेत की माने, समुद्र के किनारे की रेत की माने कर दूंगा। और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक की मालिक होगी। और तेरी औलाद क्या होगी? अपने दुश्मनों के फाटक की मालिक होगी। तेरी औलाद अपने दुश्मनों पर काबूज होगी। आमीन। आमीन। जी आमीन। और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें बरकत पाएंगी। और तेरी नस्ल के वसीला से जमीन की सब कौमें, कितनी कौमें जी? सब कौमें बरकत पाएंगी। और सब कौमें ये इकरार भी करेंगी कि हमने इस्राएल से बरकत पाई है। आमीन। क्यों? आगे बढ़िएगा। क्योंकि तूने मेरी बात मानी। आमीन। जो कुछ वो कर सकी थी उसने किया। हम जब खुदा के कलाम को मानते हैं, वो करते हैं जो हम कर सकते हैं, तो बताइएगा खुदा हमारे लिए क्या कुछ कर सकता है। आमीन। खुदा हमारे लिए क्या कुछ कर सकता है।
لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم شام کوئی کی پرواہ نہ کریں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس بات کی پرواہ نہ کریں لوگ میں تو کسی کا گھر جا رہی ہوں, مجھے تو ٹوک دے گا, اس نے اس بات کی پرواہ نہیں, جگہ مجھے کیا کہیں گی. حالانکہ اس کو ملامت کر رہے ہیں, اس کو ٹک کر رہے ہیں, اس کو پریشان کر رہے ہیں, لیکن اس کا یہاں پر کوئی بیان نہیں ہے. وہ ہے جس کام کے لیے آئیے اس سے کیا ہے اور خدا اس کے لیے بولا ہے. آمین. جب آپ خدا کے لیے کام کرتے جاتے ہیں آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے اپنی صفائی میں, خدا آپ کے لیے بولے گا. آمین. خدا آپ کے لیے بولے گا. آئیں اپنے سر کو جھکائیں اور اپنی آنکھ کو بند کریں. پریز دی لارڈ. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. ہاللیلویا. جو کچھ آپ خدا کے لیے کر سکتے ہیں آپ کریں, کیونکہ خدا آپ کے لیے سب کچھ کرنے کو تقدیر ہے.